بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سویورز. ہاؤ آر یو، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز واچ کر کے بہت زیادہ انجوائے کرتے ہوں گے. سویورز، آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری اسپیرو برڈس کا ڈیزائن لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اسپیرو برڈس کی جو آج میں آپ کے لیے لائی ہوں، اور یہ اسپیرو برڈس بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں. ویورز، آپ ان کو اپنے کشن کورس، پلو کورس، بیڈ شیٹ، چادروں پہ بنا سکتی ہیں، اور جو انٹیریئر کے روگ ہوتے ہیں ان کے گھروں میں اکثر آپ نے دیکھا ہوگا، ان کی گرلس اور ویمنس ایسی ایمبرائڈری کرتی ہے، بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہے، پیاری لگتی ہے. تو ویورز، آپ یہ ضرور ایسی ایمبرائڈری ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ کو یہ والے کلر اچھے نہیں لگ رہے تو آپ اپنی مرضی سے چاہے تو کلر چینج ضرور کیجیے گا. سو ویورز، امید کر رہی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کریں، اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں، جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کو نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے، ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سوورس، ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈ، فیملی اور کزن سب کو شیئر کریں، اور انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں، جس سے انہیں بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں ہمارے چینل سے اور وہ بھی بہت کچھ سیکھ سکیں. سوورس، ہمارے چینل کو ایسے ہی سپورٹ کرتے رہیے گا، دعا بھی یاد رکھیے گا. تھینک یو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر.